अज़ीज़ान गिरामी हुज़ूर आराम फरमा रहे थे, आपके क़दमैन मुबारक को चूमा और आपके काफूरी होठों की ठंडक हुज़ूर ने महसूस की। और उसके बाद हुज़ूर बेदार हो गए तो देखा जिब्रील कदमों के पास खड़े हैं। पूछा जिब्रील क्या बात है, कैसे आना हुआ? कहा या रसूलल्लाह कोई वही तो लेकर नहीं आया, लेकिन अल्लाह का हुक्म हुआ है कि आज आपको लेकर चलता है। वल्लाहु यश्ताक़ इलैका या रसूलल्लाह, अल्लाह आपके दीदार का मुश्ताक़ है। अल्लाह चाहता है कि आपको बुलाए, आपको देखे, आप साथ चले जाए। अज़ीज़ान गिरामी नबी पाक अलैहिस्सलाम उठे, उसके बाद वज़ू फरमाए और उसके बाद हुज़ूर का शक़ सदर किया गया। बताया जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीने मुबारक खोला गया और दिले अथर को निकाल कर धोया गया ज़मज़म में। उसके बाद अज़ीज़ान मोहतरम उसमें नूर और ईमान उड़ेल दिया गया और फिर सीने मुबारक को अज़ीज़ान गिरामी जो है बंद कर दिया गया। उसके बाद हुज़ूर अलैहिस्सलाम को जिब्रील नबी लेकर बैतुल्लाह शरीफ के बाहर तशरीफ लाए और वहाँ आपकी सवारी बुर्राक़ तैयार करी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर चल बदर हुए और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ीज़ान गिरामी जिब्रील के साथ जो है अपनी मंजिल की तरफ रवा हुए और इस तरह सफ़र मेराज सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा, मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा की तरफ रवा हुए। बुर्राक़ की रफ्तार का ये आलम है कि सैकड़ों अज़ीज़ान गिरामी मील को पर सेकंड की रफ्तार से जाता है। वो हज़ारों किलोमीटर जो है अज़ीज़ान गिरामी घंटों में तय कर रहा है, इतनी रफ्तार से जा रहा है। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम उसकी नंगी पीठ पर तशरीफ फरमा है। आप जरा ये देखें, अगर इतनी रफ्तार से कोई सवारी चले तो आदमी उस पर बैठ सकता है? नहीं। अरे बड़ी हिम्मत वाला होना पड़ता, बड़ा बहादुर होना पड़ता, बड़ा मजबूत होना पड़ता। अगर गाड़ी की रफ्तार हजारों किलोमीटर पर आवर की हो तो कोई ऊपर नहीं बैठ सकता, खुली हवा में नहीं जा सकता, इसलिए कि हवा उसे उड़ाने जाएगी या फिर हवा की वजह से अज़ीज़ान गिरामी वो जो है अज़ीज़ान मोहतरम कोई ना कोई किसी न किसी जो है अज़ीज़ान गिरामी कोई ना कोई जो है वहाँ पर वाक़िया रोना हो सकता है। हवा को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, हवा किसी न किसी तरह उसे जो है नुकसान पहुँचा देगी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी तेज रफ्तार सवारी पर चल रहे हैं। अज़ीज़ान गिरामी आपकी शुजाअत और हिम्मत को लाखों सलाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रफ्तार के साथ सवारी चल रही है, उस पर जल बगर है और चल रहे हैं। अज़ीज़ान गिरामी आप अंदाज़ा लगाए, अगर ये नूर बशर होता तो जाहिर बात है बशरियत का तकाज़ा तो ये है कि इंसानी बशर मिट्टी का बना हुआ है, आग हवा और मिट्टी का मजमुआ है, ये उड़ जाता, गिर जाता, हलाक हो जाता, फना हो जाता। लेकिन हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम जलवा करवा है तो इससे मालूम ये हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरी बशर है। इसलिए वो रफ्तार हुज़ूर अज़ीज़ान गिरामी जिस रफ्तार से बुर्राक़ चल रहा है, अरे ये तो बुर्राक़ का नूर है, ये तो नबूवत का नूर है। बुर्राक़ की रफ्तार है तो नबूवत का नूर क्या होगा? अभी तो बुर्राक़ की रफ्तार चल रही थी, हुज़ूर जलवागर थे, इसलिए बुर्राक़ के नूर पर अज़ीज़ान गिरामी नबूवत का नूर जो है तशरीफ फरमा था, इसलिए उस पर सवारी हो रही थी। और आप अंदाजा लगाए कि अंदाज भी इतना प्यारा है कि हजारों किलोमीटर रफ्तार से बराबर में 1000 किलोमीटर की रफ्तार से सवारी चल रही हो तो अब आप रास्ते में कोई चीज देखेंगे तो नजर आएगी, आप पहचान नहीं सकेंगे, यानी कि देखने का मौका नहीं देगा, तेजी से गुजर जाएगा, आप मारिफत नहीं कर सकेंगे, जान नहीं सकेंगे क्या है, क्या चीज है, क्या है। लेकिन हुजूर की अज़ीज़ान गिरामी शान को देखिए, हुजूर की मारिफत की अज़मतों को देखिए कि हुजूर का सफर जारी है, हुजूर की सवारी मूसा अलैहिस्सलाम की क़ब्र अनवर के पास से गुजरती है। हुजूर फरमाते हैं मूसा अपनी क़ब्र में खड़े नमाज पढ़ रहे हैं। तो अज़ीज़ान मोहतरम क्या शान की जो है सवारी और क्या शान का ये सफर है। सवार का आलम देखिए, उनकी मारिफत की अज़मतें देखिए, उस रफ्तार में भी हुजूर बराबर देख रहे हैं सफर में कि बैतुल्लाह आ रहा है, ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का मकान है, मूसा अलैहिस्सलाम की क़ब्र आ रही है, मूसा अलैहिस्सलाम क़ब्र में खड़े नमाज पढ़ रहे हैं। अज़ीज़ान मोहतरम इस शान के साथ सफर हुआ। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मस्जिद अक़सा पहुंचे और अज़ीज़ान गिरामी उसके बाद अज़ीज़ान गिरामी अब बात यह है कि वहाँ पर जो है हज़रत मूसा
علیہ السلام بھی پہنچ گئے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھئی موسیٰ علیہ السلام تو راستے میں ملے اور وہاں تھے تو حضور سے پہلے پہنچ گئے. تو بولے کیا رفتار موسیٰ علیہ السلام کی حضور سے زیادہ؟ نہیں، بات وہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچ گئے. اب یا دو باتیں ہیں کہ موسیٰ یہاں بھی تھے وہاں بھی تھے، یا پھر یہ کہ موسیٰ وہاں پہنچ گئے. اب کیسے پہنچ گئے؟ حضور سے پہلے پہنچ گئے. تو بیان یہ کیا جاتا ہے، علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ جو رفتار چل رہی تھی یہ حضور کی نہیں تھی، یہ رفتار براق کی تھی. اور موسیٰ کی جو رفتار ہے وہ نبوت کی ہے. براق مخلوق ہے، نبی ساری مخلوق میں اعلیٰ ہے. تو لہذا براق کی رفتار نبوت کی رفتار کو کیسے جو ہے عزیزان گرامی اس سے پیچھے کر سکتی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام اپنی نبوت کی رفتار سے پہنچے، اس لیے پہلے پہنچ گئے اور براق بعد میں پہنچا، کیونکہ براق عزیزان گرامی مخلوق ہے اور نبی کا مرتبہ ساری مخلوق میں بلند ہے، اس لیے وہ پہلے پہنچے، بعد میں براق پہنچا. عزیزان محترم، حضور پاک علیہ السلام پہنچے، وہاں تمام انبیاء کرام حضور کے منتظر تھے. اور رب کریم نے آپ سے تمام نبیوں سے وعدہ لیا تھا کہ میرا محبوب آ جائے. روز ازل اللہ نے سب سے عہد لیا تھا کہ میرا محبوب آ جائے تو ان پر ایمان لانا، ان کی مدد کرنا. عزیزان گرامی، چنانچہ حضور پاک علیہ السلام تشریف لائے. تمام انبیاء کرام نے حضور علیہ السلام کا استقبال کیا. جبرائیل امین حضور کو لے کر چلے، سواری تمام سواریوں کے ساتھ. ایک جو ہے مسجد اقصیٰ میں جو ہے عزیزان گرامی ایک طرف ٹھہرا دی گئی اور اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام مسجد میں داخل ہوئے. نبی پاک علیہ السلام کو لے کر جبرائیل امین نے اذان دی اور اقامت کہی اور پھر حضور پاک علیہ السلام کو امامت کے لیے آگے بڑھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کل انبیاء کرام کی مسجد اقصیٰ میں آج کی رات شب معراج امامت فرمائی. اس لیے آپ کو امام المرسلین کہا جاتا ہے کہ تمام نبیوں کے امام الانبیاء کہا جاتا ہے. تو عزیزان محترم، پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے خطاب کیا، سب سے باتیں ہوئی. اس کے بعد وہاں سے نکلے اور آگے بڑھے. مسجد اقصیٰ سے جو ہے فاصلے پر، تھوڑا فاصلے پر ایک پہاڑی ہے جہاں پر ایک آج گنبد ہے، اسے ڈوم آف راک کہتے ہیں، جو گولڈن گنبد ہے، قبۃ الصخرہ جسے کہتے ہیں. وہ پہاڑی اصل ہے، پہلے پہاڑی تھی حضور کے زمانے میں. حضور اس پہاڑی پر چڑھے اور وہاں سے جو ہے معراج کے سفر کا، آسمانی سفر کا آغاز ہوا. تو پہلا مرحلہ مکے سے مسجد اقصیٰ، دوسرا مرحلہ پھر یہاں سے یعنی کہ مسجد اقصیٰ سے پہلے آسمان تک کا، ساتویں آسمان تک کا. عزیزان محترم، اس طرح حضور پاک علیہ السلام اس پہاڑی پر کھڑے رہے اور پھر آسمانوں سے نورانی سیڑھی آئی. حضور اس پر سوار ہوئے اور تیزی سے پہلے آسمان کی طرف چلے. تو جب حضور عزیزان گرامی آسمان کی طرف بلند ہو رہے تھے تو پتھر جو ہے وہ نبی پاک علیہ السلام کے قدمین مبارک سے چمٹ گیا. کہا کہ یا رسول اللہ، آپ جا رہے ہیں، آپ کی جدائی برداشت نہیں ہو گئی. اور وہ پتھر اوپر آ گیا تھا. اور آج بھی آپ جاتے رہتے ہیں مسجد قبۃ الصخرہ میں، وہ پتھر ہوا میں کھڑا ہوا اور اس کے خلاف جو ایک عمارت بنائی اموی خلیفہ نے اور اس پر ایک گنبد تعمیر کر دی تاکہ نبی پاک کی معراج کی یادگار وہ قائم رہے. تو عزیزان محترم، اس طرح جو ہے آج ہم فوٹو میں دیکھتے ہیں وہ گولڈن گنبد دیکھتے ہیں، بڑی مسجد اقصیٰ پرانی ہے اور یہ گولڈن گنبد نئی جو تعمیر ہے یہ جو ہے معراج کا نشان ہے. تو عزیزان محترم، حضور پاک علیہ السلام پہلے آسمان پر جب اترے ہوئے، جبرائیل امین پہنچے دروازے پر. فرشتوں نے کہا کون ہے؟ آپ نے کہا میں جبرائیل ہوں. آپ کے ساتھ کون ہے؟ آپ نے کہا محمد ہے. فرشتوں نے کہا کیا وہ بلائے گئے ہیں؟ فرشتے منتظر تھے، برسا برس سے منتظر تھے. رب سے کہہ رہے تھے میرے مولا کوئی ایسا انتظام کر دے، تیرے محبوب کا ہمیں بھی دیدار کر دے. عزیزان کرامی، آج وہ گھڑیاں، وہ تمنا پوری ہوئی اور نبی پاک علیہ السلام کی سواری آ گئی اور فرشتے منتظر تھے. جب جبرائیل امین نے کہا کہ محمد آئے ہیں، فرشتے خوشیاں منانے لگے اور کہا کہ اہلاً و سہلاً مرحبا، آمد آپ کی مبارک ہے، تشریف لائیے. حضور پاک علیہ السلام تشریف لائے. پہلا جو ہے عزیزان گرامی آسمان کا دروازہ کھولا گیا. کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں. جبرائیل علیہ السلام نے کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کے والد آدم ہیں. تو حضور پاک علیہ السلام نے سلام کیا اور آدم علیہ السلام نے جواب دیا اور کہا کہ اے میرے بیٹے، اے نبی صالح، خوش آمدید خوش آمدید.
सवारी फिर वहां से आगे बढ़ी, दूसरे आसमान पर पहुंचे और वहां पर फिर फरिश्तों ने पूछा कौन है? जिब्राइल ने कहा मैं जिब्राइल हूँ। पूछा गया आपके साथ कौन है? कहा कि मोहम्मद है। फरिश्तों ने कहा मरहबा मरहबा, मोहम्मद की आमद मुबारक है। और दरवाजा खोल दिया गया। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम दूसरे आसमान पर तशरीफ ले गए। वहां पर आपकी मुलाकात सैयदना ईसा और याह्या अलैहिस्सलाम से हुई और हुजूर ने देखा कि दोनों ये खलीले भाई दोनों जो है वहां जो है खड़े हैं। और जिब्राइल अमीन ने कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ईसा और याह्या है, दोनों खालाजाद भाई हैं। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने सलाम कहा, दोनों ने जवाब दिया और कहा कि मरहबा मरहबा, आपकी आमद मुबारक है। और फिर सराजिदा ने कामी तीसरे आसमान पर तशरीफ ले गए। दरवाजा खोला गया, हुजूर ने देखा वहां पर हुस्न और जमाल में बहकर यूसुफ अलैहिस्सलाम खड़े हैं। और जिब्राइल ने कहा या रसूल अल्लाह, ये यूसुफ है। हुजूर ने सलाम किया, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया और कहा कि नबी सादिक खुशामदीद खुशामदीद। फिर अलीदा ने कामी चौथे आसमान पर तशरीफ ले गए। दरवाजा खोला गया, हुजूर ने देखा इदरीस अलैहिस्सलाम खड़े हुए हैं। और फिर अलीदा ने कामी इस तरह जैसे इदरीस अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सलाम कहा, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और आपको खुशामदीद कहा। फिर इस तरह पांचवें आसमान पर तशरीफ ले गए। वहां पर हुजूर ने देखा हारून अलैहिस्सलाम खड़े हैं और जिब्राइल ने कहा या रसूल अल्लाह, ये हारून है मूसा के भाई। हुजूर ने सलाम किया और हारून अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया और कहा कि मरहबा मरहबा या मुस्तफा, आपकी आमद मुबारक है। और उसके बाद हुजूर पाक अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और छठे आसमान पर पहुंचे तो क्या देखते हैं कि मूसा खड़े हैं। और जिब्राइल ने कहा या रसूल अल्लाह, ये मूसा है। हुजूर ने सलाम किया, मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया और जो है मरहबा मरहबा कहा। ऐ नबी सालेह, आपका आना मुबारक हो, खुशामदीद खुशामदीद। हुजूर जब जाने लगे तो मूसा अलैहिस्सलाम रोने लगे। पूछा गया मूसा, ये आंसू कैसे है? तो कहने लगे ये वही नबी है जिसकी उम्मत मेरी उम्मत से ज्यादा जन्नत में जाने वाली है। अज़ीज़ान-ए-गिरामी, हुजूर
جس کے نور نے سارے جہاں کو روشنی عطا فرما دی. عزیزان گرامی، فرشتوں کی ابتدا پر رب کریم نے کہا کہ محمد سدرۃ المنتہا پر کھڑے، حضور سدرۃ المنتہا پر کھڑے رہے اور فرشتوں سے خطاب کیا. عزیزان گرامی، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری آگے بڑھی. جب حضور آگے بڑھنے لگے، جبرائیل امین رک گئے. اب تک ساتھ چل رہے تھے، اب رک گئے. کہنے لگے قدمت الى خطبتی، اگر میں ایک قدم بھی اے نبی آگے بڑھوں سدرۃ المنتہا سے تو وہ اللہ کی جو نور کی جو تجلی ہے اس کا تحمل نہ کر سکتا، میرے پر جل رہے ہیں. پھر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھے. پھر حضور نے دیکھ کر کہا جبرائیل ہمیشہ تم میرے پاس وحی لے کر آتے ہو، ہمیشہ اوپر سے آتے ہو میرے پاس، چلو آؤ میرے ساتھ اوپر چلو. جبرائیل امین کہنے لگے یا رسول اللہ میری ہمت نہیں ہے کہ میں آپ کے ساتھ اوپر چلوں. کہنے لگے ہمیشہ اوپر سے آنے والے، ہمیشہ وحی لانے والے، آ جا آج میرے ساتھ چل اوپر چل. تو جبرائیل امین نے کہا یا رسول اللہ سدرۃ المنتہا میری انتہا ہے، میں اسے آگے نہیں جا سکتا، وہ آگے کی منزلیں آپ کی ہے، وہ آپ جانے، آپ کا حق جانے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں اختصار سے بیان کر رہا ہوں. عزیزان گرامی، تیسرا مرحلہ شروع ہو چکا ہے معراج کا. پہلا مرحلہ زمینی تھا جسے اسرا کہا جاتا ہے، مکے سے مسجد اقصی تک. دوسرا مرحلہ عزیزان محترم مسجد اقصی سے جو بلند ہوئے حضور آسمانوں کی طرف، وہاں سے لے کر 7ویں آسمان سدرۃ المنتہا تک، یہ دوسرا مرحلہ تھا جسے معراج کہا جاتا ہے. اب تیسرا مرحلہ ہے. ہمارے بزرگ بالخصوص عزیزان گرامی خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تیسرا مرحلہ ہے، حضور آگے جا رہے ہیں، یہ معراج ہے. اب عزیزان محترم حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے سواری لائی گئی اور حضور رف رف پر بیٹھ گئے. ایک تخت تھا سبز رنگ کا، ہرے رنگ کا، اس پر جلوہ گر ہوئے اور وہ تیزی سے بڑھنے لگا. جبرائیل امین رک گئے اور پھر ادھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھے اور ایک مقام پر جا کر رف رف بھی رک گئے، رف رف بھی رک گیا. اب اس کے بعد حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس سے آگے بڑھنے لگے. دوستو اب ذرا دیکھیے حضور کی عظمتوں کو دیکھیے، حضور کی شان کو دیکھیے. عزیزان گرامی، حضور کی رفتار کا آغاز اب تک نہیں ہوا. جو سواریاں معراج کے سفر میں حضور کے لیے آئی، پہلی سواری آپ سن رہے ہیں ہماری بات، پہلی سواری براق تھی، مکے سے مسجد اقصی تک، اقصی میں رہ گئی. دوسری سواری نورانی سیڑھی تھی. تیسری سواری پہلے آسمان سے 7ویں آسمان تک فرشتوں کے پر پر گئے حضور. 7ویں آسمان سے سدرۃ المنتہا تک. چوتھی سواری جبرائیل امین کے پروں پر گئے حضور. 5ویں سواری سدرۃ المنتہا سے آگے لامکان کی منزلوں تک رف رف پر گئے حضور. عزیز دوستو، ہر سواری اس کی رفتار پہلی اور پچھلی سواری سے زیادہ تھی. براق کی رفتار دنیا کی سواریوں سے زیادہ ہے، براق سے زیادہ نورانی سیڑھی کی رفتار تھی. پھر اس سے آگے فرشتوں کی رفتار تھی 7واں آسمان پر، فرشتوں سے زیادہ جبرائیل امین کی رفتار تھی. سدرۃ المنتہا پر ختم ہوئی، جبرائیل سے بھی زیادہ رف رف کی رفتار تھی. اب رف رف رک گیا، اب حضور خود اترے اور آگے بڑھے. سواریاں کہیں مصطفیٰ ہماری رفتار ختم ہوئی، سب ختم ہو گئے، سب رک گئے، مخلوق رک گئی، اب کچھ نہیں ہے. عزیزان گرامی، اللہ کا محبوب خود آگے بڑھتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ رہے ہیں. عزیزان محترم، اس مقام پر پہنچ گئے، کنا فتح اللہ فکانا خواب حسین کی مدینوں کے قریب ہو رہے ہیں. آواز آ رہی ہے ادنو ادنو یا احمد، اے میرے پیارے آگے بڑھو، آگے بڑھو. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام لامکہ کی وسعتوں میں داخل ہو گئے ہیں اور ادھر دیکھ رہے ہیں ایک ہیبت سی طاری ہو چکی ہے اور عزیزان گرامی جلال سا چھا چکا ہے، خوف کا ایک سما ہے. لیکن دیدار الہی کی شوق اور حسن مطلق کو دیکھنے کی جستجو ادھر عزیزان گرامی وہ بھی مچل رہی ہے. ادھر ہیبت و جلال بھی ہے خدا کی عظمتوں کا، اور ادھر عزیزان گرامی خدا کے جو ہے رخ انور کو دیکھنے کی جستجو
والصلوات والطیبات، اللہ سے عرض کیے کہ اے میرے مولا میری ساری عبادتیں مالی ہو بدنی ہو زبانی ہو وہ سب کی سب تیرے حضور پیش کرتا ہوں۔ اور اس کے بعد عزیزان گرامی حضور علیہ السلام نے جب یہ پیش کر دیا تو جواب میں کہا السلام علیکم ایھا النبی، اللہ تعالیٰ نے سلام بھیجا، سلامتیاں بھیجی۔ تو عزیزان محترم سلامتیوں کے جواب میں نبی پاک نے فرمایا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ اللہ نے پوچھا اے میرے حبیب